اللہ رب العالمین ایک رات پردے ہٹائے اللہ سبحانہ وتعالیٰ ایک رات پردے ہٹائے تے تواڈے میرے نبی سنگ کو اللہ امت دے گناہ دکھائے قیامت تک آمن والی امت جرم گناہ حضور علیہ السلام دیتھے نبی سے امت گناہ دے کے نام تسادے نبی بکٹل مار میں وہ آیت پڑھنا سادے جرم گناہ دے کے حضور علیہ السلام گونڈ کٹھی سید المرسلین مسلم تے قیام فرمایا قرآن و حدیث کا ظاہر ساری رات تو آدم دا نبی اکھیں چو نیر وہیں دا ریہا تے امت دی بخشش دی میرا نبی دعا فرمایا فرمایا سید المرسلین اتنا لمبا قیام فرمایا جو حتی تورمت قدما عربی لجپال دے پیر سج گئے پیراں تے ورمایا ساری رات دعا کریں تیری اللہم اغفر لے امتی اے اللہ کرم فرما میں محمد دی امت دی بخشش فرما اچاک سو سبا غم خار نبی غم گسار نبی دلدار نبی مل کے اکھو مدینے والا امت تعالی جبا سید المرسلین علیہ السلام دے پیر مبارک سج گئے پیراں چ خون جاری ہے لمبا قیام قرآن پڑھو اللہ تبارک تعالی نے گوارا نہ کیتا اللہ سہی اعلان فرمایا بھئی ذرا نعرہ بے شک زور دا لاؤ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری ماشاءاللہ خطاب یا آواز تقریر ہوتا ٹائم ہی نہیں برکت واسطے میں اتنا عرض کریں نا بھئی توجہ فرماؤ اللہ رب العالمین نے اپنے محبوب کو جس انداز نال خطاب فرمایا توجہ فرما اللہ سے فرمایا یا ایوہ المزمل حضرت صاحب تشریف گھنن الحمدللہ يا ايها المزمل اے گنڈ کڈھن والا یا اے بکل مرن والا یا ربک قم الليل الا قليلا محبوبا رات کو قیام فرما اے حبیب شکرات تک قیام کر پر اللہ فرمایا الا قلیلا مگر اچھا بولو مگر اللہ فرمایا حبیب میں رب کریں گوارا نہ کرے سا سارا جگ سمے تے سادا یار تکلیفاں مشقت برداشت کرے طہا ما انزلنا علیک القرآن لتشکا اسا قرآن ہی واسطے نازل نہیں کیتا جو تو مشقت پہ
محبوبا قیام کر الا قلیلا مگر تھوڑا مگر اچھا چوکھا اگو رب فرمایا نصفہ اے حبیب رات کو ادھو اچھا کر ادھی رات قیام ہوئے ادھی رات آرام اچھا آپ اندازہ رہو اللہ تعالیٰ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیار محبوبا ادھی رات قیام فرما ادھی رات آرام فرما علماء مشائخ موجود ہیں ابو اللہ سے فرمایا متن کوئی آکھے جو اللہ اپنے نبی کو پابند کیتے بس ادھی رات قیام ادھی رات رب کا پابندی اٹھے لے ابو اللہ سے فرمایا محبوب اذن قسم نہ ہو کلیلا مرضی علی مرضی علی ٹائم کھٹا جا او زد علی تج مرضی علی کچھ ودا جا رب کا گھٹاوے تیری مرضی ودھاوے تیری مرضی کیونکہ سارا جگ چاہتے میری مرضی رب چاہتے تیری مرضی اے حبیب قیام فرماؤ پر اللہ سی فرما محبوبا میں کو راضی کرن واسطے آرام کر اچھا اے حبیب ابو فرمایا او زد علی ورتل میں گال ختم کرا تواڈے میرے نبی سی آکھے مولا میں قیام کو دیکھا مشقت کو دیکھا تکلیف کو دیکھا پیران دے ورم کو دیکھا یا امت دے جرم گناہ کو دیکھا اے اللہ جے توڑی میری امت دی بخشش دا وعدہ نہ فرمے سے او تک میں آرام نہ کرے میں جگارے کرے سان ساری رات میر وہے سان ساری رات میں مشقت تکلیف برداشت کرے سا مولا امت بخشے سا سارے نبی اکھے مولا میری امت دی بدکاری نہ دیکھ میں محمد دی یاری وعدہ کرو جڑے نبی تو آپ کو ساکو نہیں بھلایا اساں نبی سیدی تابعدار عقل مند سنو عقل مندی دنیا داری دا نام نہیں بڑا عقل مند بڑا سیاںا ہوئے جو مدینے والے نبی سیدا تابعدار جڑا نبی سیدا تابعدار ہے اکھو سارا جگ چوکی اے حضور علیہ السلام دی تابعداری دا نتیجہ ہے جو تساں جنازے دا منظر نیچا اج دیکھ سو اتنے قراء اتنے حفاظ اور اتنی تعداد مشائخ جماعت اہل سنت ممتاز علماء اے سارے جو آندے پین آکھو دنیا داری دا منظر نہیں اے نبی سیدی تابعداری اللہ پاک اسا سارے دے دعائیں حضرت قاری صاحب دے حق قبول فرمائے آمین بحرمت